رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ حبیب اللہ حبیب اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ حبیب اللہ حبیب اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على نبينا طبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد ولأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة دائما على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. درود پڑھے محمد والے محمد پہ. اللہم صلی علی محمد محمد. جیسا کہ اس سے پہلے مقرر نے یہ آغاز میں کہا کہ یہ توفیق ہے کہ نوجوانوں کے درمیان ہم یوم مصطفیٰ اور رسول اللہ کے رسول خدا کے خاص پہلو کہ ان کا معلم جہان ہونا اس موضوع پر آپ سے مخاطب ہوئی. یہ توفیق ہمیں حاصل ہوئی آپ نے دی. بہت شکریہ آپ کا بھی, انتظامیہ کا بھی, اور ان دوستوں کا کہ جنہوں نے بہت محنت کر کے اس پروگرام کو تشکیل دیا. وقت ہمارا مختصر ہے, ہم نماز سے نزدیک ہو رہے ہیں. عموماً جوانوں کی محفل میں اور وہ جوان کے جو ابھی اپنے ذہنوں کی تکمیل کے پروسیس میں ہیں, ابھی آپ کے ساتھ یا ابھی آپ اس مرحلے میں ہیں کہ جہاں اپنے آپ پر کام کر رہے ہیں, اپنے دماغ پر کام کر رہے ہیں, اپنی بلڈنگ پر, اپنی تعمیر پر کام کر رہے ہیں, اور جیسا کہ انتظامیہ نے مجھے کہا کہ سال کے آغاز یا یونیورسٹیز میں جو سال کا آغاز ہے اس اعتبار سے طلباء کے درمیان, نوجوانوں کے درمیان ان پروگرامز کا انعقاد کیا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ زیادہ تر نئے اسٹوڈنٹ ہیں یا ان کا پہلا سال ہے یا ابتدائی سالوں میں ہیں. بہرحال یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں آپ اپنے آپ کو تعمیر کرنے کے لیے آئے. اکثر لوگوں نے یہیں پر بن جانا ہے, اکثر جوانوں نے اپنے اوپر یہیں پر کام کر لینا ہے. یہاں کے بعد کا مرحلہ عموماً پریکٹیکل لائف ہے, عموماً عملی زندگی ہے. ان ایام میں اور ان موقعوں پہ خصوصاً ان شخصیات کے لیے سیمینار یا ان کے عناوین کے ساتھ سیمینار کا رکھنا, گفتگو کا ہونا, انشاءاللہ خدا ہمیں توفیق دے کہ آپ کے ذہنی پروسیس میں, آپ کے ذہنی نشو نما میں کوئی ایسی گفتگو ہو سکے کہ لمحہ فکریہ بنے. کچھ آپ کی ڈائریکشنز جو یہاں انشاءاللہ اپنے آپ کو تعمیر کرنے آئے کے لیے آئے ہیں, کچھ ایسی ڈائریکشنز آپ کے سامنے یا کچھ ایسے دروازے بھی کھلیں کہ جنہیں آپ کہیں نہ کہیں کبھی کبھی یاد بھی کریں انشاءاللہ. درود پڑے محمد والے محمد پہ. یہ معاشرہ جسے یا یہ امت یا یہ قوم یا یہ ممالک کہ جنہیں رسول اللہ کی امت, رسول اللہ کی قوم, رسول اللہ کا معاشرہ کہا جاتا ہے, یہ اپنے بنیادی مفاہیم میں بھی, اپنے بنیادی مفاہیم میں بھی اس وقت انحراف کا شکار ہے. کیا مطلب؟ بنیادی مفاہیم میں ایک ہے انسان, یہ انسان کی تعریف میں انحراف کا شکار ہے. یہ معاشرہ تعریف انسان میں
انحراف کا شکار ہے. علم دوسرا بنیادی مفہوم ہے جس میں یہ معاشرہ رسول اللہ کی بتائی ہوئی تعلیم کے مطابق یا علم کے تعریف کا قائل نہیں ہے. ارادہ، خوبصورتی، دوستی، آزادی، جس موضوع کو اٹھائیں موضوع علمی ہو، اجتماعی ہو، سیاسی ہو، دفاعی ہو، سب تبدیل ہو چکا ہے. اپنی بنیاد میں انحراف کا شکار ہوا ہے. ہم رسول اللہ کو معلم کہہ رہے ہیں، معلم انسان نہیں، معلم جہان. مطلب یہ کہ ہمیں بنیادی مفاہیم، ہمیں ہر چیز کی تعریف، ہمیں ہر چیز کی حقیقت، ہمیں ہر شے کی شناخت، رسول اللہ کی بتائی ہوئی باتوں سے ہی لینی چاہیے. یعنی آئیڈیل معاشرہ وہ ہے، اگر ایسا ہو جائے. کچھ عرصے ہوا، کچھ عرصے رہا، لیکن پھر منحرف، پھر انحراف. اس قرآن کی آیت میں اب جوابات دینا شروع کرتا ہوں، سوالات میں نے اٹھا دیے. جس آیت سے میں نے آغاز کیا، سورہ دہر، ابتدائی آیات، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. کیا ایک ایسا وقت اس انسان پہ، اسی زمانے میں نہیں آیا کہ جب وہ وجود ہی نہیں رکھتا تھا؟ ایک ایسا دور پہلے انسان کے آنے سے پہلے کا زمانہ کہ جب یہ وجود نہیں رکھتا تھا. انسان آیا، تعریف میں فرق ہو گیا. آپ کو پڑھایا جاتا ہے جہالت اس انسان کے ساتھ آئی. انسان آیا، پہلا انسان یا ابتدائی انسانیت، آپ کو پڑھائی جانے والی تھیوریز میں اس کو جاہل کہا گیا ہے، اسے نا آگاہ کہا گیا ہے، اسے غیر متمدن، غیر ترقی یافتہ کہا گیا ہے. یہاں ہم قرآن میں دیکھیں، سورہ بقرہ ابتدائی آیات، تذکرہ آدم کا ہے، تو کہا کہ ہم نے آدم کو بنایا، اسے اسماء الہی سکھائے، اور پہلے انسان کے طور پر اسے دنیا میں اتار دیا. ہماری کتاب کی روح سے، ہمارے انبیاء کی تعلیمات کی روح سے، پہلا انسان صرف عالم نہیں ہے، وہ نبی ہے، وہ پیغمبر ہے. آغاز انسان جہالت سے نہیں ہے، علم سے ہے. آنے کے بعد انسان وجود میں آتے رہے، اور خدا نے یہ کہا اسے قرآن میں کہ انسانوں سے مخاطب ہو کے خدا فرماتا ہے کہ اپنے اللہ سے کیے ہوئے عہد کو یاد کرو. قرآن کی آیت،
یعنی اس کا مطلب ہے کہ صرف نبی نہیں، بقیہ انسان جو انبیاء نہیں کہلائے لیکن اس انبیاء کی اولاد ہیں، کیونکہ ساری اولادیں، ساری نسل اگر حضرت آدم سے چلی تو یہ سب انبیاء کی اولاد ہے، اس کو کہہ رہے ہیں کہ یاد کرو اس عہد کو جو تم نے اللہ سے کیا تھا. اس کا مطلب ہے کہ انسان کے اندر، آپ کے ہاں کی اصطلاح کے مطابق جو آج رائج اصطلاح ہے، پہلے سے ایسا سافٹ ویئر موجود ہے کہ جسے یاد کرنے کی ضرورت ہے، میموری میں ہے، اسے لانے نکالنے کی ضرورت ہے. یہ آپ کے ہاں کی اصطلاح رائج ہے. قرآن اسے فطرت کہتا ہے، قرآن اسے فطرت کہتا ہے کہ جو انسان کو خلق اسی فطرت کے ساتھ کیا. اور عجیب بات یہ ہے کہ اللہ اس انسان کو جس فطرت کا ذکر کرتا ہے، اس انسان کو جس فطرت کے ساتھ بھیجا گیا، اسے اللہ اپنی فطرت قرار دیتا ہے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، قرآن کی آیت ہے. یعنی نہ صرف انبیاء، ساری انسانیت بھی فطرت الہی کے ساتھ ہے. جہالت کہاں؟ جہالت نہیں ہے. دیکھیں اس سے آپ کے یہاں کے مفاد پرست ٹولہ جو اس انسانیت کو یہ احساس دلا رہا ہے کہ تم جاہل تھے، تم مانندے جانور تھے، تم بالکل پڑھے لکھے نہیں تھے، ہم نے تمہیں علم دیا، ہم نے تمہیں ٹیکنالوجی دی، ہم نے تمہیں ترقی دی، استفادہ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم ہر شے تمہیں دے رہے ہیں اور تمہیں متمدن کر رہے ہیں، تمہیں علم دے رہے ہیں، تمہیں ٹیکنالوجی دے رہے ہیں. درود پڑھیں محمد والے. اگر وہ انسان کو اپنی تعریف کے مطابق جاہل بنا دیں اور اس کا رابطہ الہی اور انبیائی تعلیم سے ختم کر دیں تو پہلا فائدہ یہ اٹھاتے ہیں، اور یہ اٹھانا شروع کیا انہوں نے سترویں صدی سے صنعتی انقلاب سے، کہ وہ انسان کو ترقی یافتہ، وہ انسان کو متمدن، وہ انسان کو پڑھا لکھا کر رہے ہیں. اور وہ آپ کے ذہنوں میں لاشعوری طور پہ اتار رہے ہیں کہ تمہیں ہر چیز ہم سے لینی ہے. تم آگاہ نہیں تھے، یعنی علم نہیں رکھتے تھے. آگاہی کا نتیجہ شعور ہوتا ہے، تم باشعور نہیں تھے. ہم سے پہلے کسی نے تمہاری تربیت نہیں کی، ہم سے پہلے کوئی کتاب تمہارے پاس نہیں آئی، ہم سے پہلے کسی نے تمہیں علمی راستے نہیں دکھائے، تمہارے کلچر کو غنی نہیں کیا، تمہیں متمدن نہیں کیا. ہم آئے 17ویں صدی کے بعد، اور ہر موضوع پہ انسان کو اپنی تھیوریز دینا شروع کی، اور آپ کو آپ کی اصل سے، یعنی آپ کے پہلے معلم جو نبی ہیں، آپ کے آخری معلم جو رسول اللہ ہیں جو خود نبی ہیں، آپ کے پاس آسمانی کتابیں اور خصوصاً آخری کتاب جو قرآن ہے، آہستہ آہستہ آپ کا اس سے رابطہ ختم. دیکھیں آپ کا اس سے رابطہ ختم. جب انسان ہی کی تعریف غلط ہو، معاشرتی حیوان، سوشل اینیمل، انسان کی تعریف، علم
جسے کہا گیا کہ جہالت کے بعد سے آغاز ہوتا ہو. ہم کہہ رہے ہیں, انبیاء کہہ رہے ہیں, ہم ان کی بات دہرا رہے ہیں کہ اللہ نے انسان میں فطری طور پہ ہی سارے علوم رکھے, اسے ابھارنے کی ضرورت ہے, اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے. اس فطرت, اسے علمی خدا نے فطری علم دیا ہے, اور اگر ایسا نہ ہوتا, نوجوانوں سے مخاطب ہے اس لیے جذباتی نعرے نہیں, تھوڑی سی فکری باتیں. کیوں آپ لوگوں نے مختلف سبجیکٹس کا انتخاب کیا؟ کیوں نوجوانوں نے؟ آپ سب پاکستان کے معاشرے میں پیدا ہوئے, آپ سب پاکستانی ماں باپ کی اولادیں ہیں, آپ سب وہی کھا رہے ہیں کہ جو ہر پاکستانی کھا رہا ہے. آٹا بھی وہی ہے آپ کا, سبزی بھی وہی ہے آپ کی, گوشت بھی وہی ہے آپ کا, پانی بھی وہی ہے آپ کا. آپ سب مزاجن مختلف شعبوں میں کیوں؟ ایک بار تو چلے مجبوری کہ ہم آئے, نمبر ہمارے کم تھے, مرضی کا مل نہیں پایا, فلاں لے لیا, یہ ایک بات ہے. لیکن اگر آپ کو آپشنز دیے جائیں, آزادی دی جائے, انتخاب کریں اپنے مزاج کے مطابق, لفظ مزاج مزاج استعمال ہوتا ہے, یا اپنی صلاحیتوں کے مطابق استعمال کرتے ہیں, یا اپنے اندر جو لگن یا غریزہ ہے اس بنیاد پر یہ لفظ ہم استعمال کرتے ہیں, بات یہ نہیں ہے. یہ اصطلاحات رائج زمانے کی اصطلاحات ہیں. بات یہ ہے کہ جسے اندر سے اگر آزادی ملے اور کہا جائے کہ آپ انتخاب خود کریں اپنی آزادی کے ساتھ, تو کہا اندر سے, جسے میں فطرت کہہ رہا ہوں, وہ آپ کو سب کو مختلف شعبوں کے انتخاب پر مجبور کرے گی. یہ کیوں ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ سب کے سب اللہ نے ایک جیسے خلق نہیں کیے. آپ سب کے اندر جو علوم موجود ہیں, یعنی فطرت جو موجود ہے, اس کے اندر ایک خاص مزاج موجود ہے, ایک خاص لگن موجود ہے. اور اگر ایسا نہ ہوتا, خدا نے ایسی دنیا خلق نہ کی ہوتی, یہ دنیا چلنے نہیں تھی, سسٹم آگے بڑھنے نہیں تھے. کیونکہ ضروریات مختلف, اس معاشرے کی ضروریات مختلف, اللہ نے آپ کے مزاج کو مختلف رکھا. آپ اپنے مزاج کے مطابق موضوعات کا تعین کرتے ہیں, اپنے مزاج کے مطابق جو فطرت ہے, موضوعات کا تعین کرتے ہیں, اور معاشرہ سازی خود بخود ہوتی ہے. یہ اللہ کا بنایا ہوا نظام ہے, کسی بھی شعبے میں انسان کم نہیں ہے. مگر یہ کہ کچھ اجبار جو اوپر سے آتا ہے بڑی طاقتوں کی طرف سے, اور چند موضوعات کو محدود کر دیا جائے, یا آپ کو چند موضوعات تک محدود کر دیا جائے, تو اس کے علاوہ نہیں پڑھ سکتے, اس کے علاوہ نہیں جا سکتے, اس کے علاوہ نہیں دیکھ سکتے. اب جیسے انسان اور علم کے بارے میں غلط ڈیفینیشنز دی گئیں, اور ہماری ساخت ایسی ہے اس وقت دماغ کی جو 12ویں کلاس تک بنا دی گئی, اس مونٹیسری سے شروع کر کے اور اس 12ویں کلاس تک بنا دی گئی, کہ بعد میں سارے مفاہیم غلط اور ہم اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ موضوع آزادی, آئمہ یعنی انبیاء اور آئمہ اہل بیت علیہ السلام, یا یہ کتاب آپ کی قرآن, اس کا بتایا ہوا یا اس کی گئی تعریف آزادی, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ دنیا میں جتنی بھی آزادیاں یا آزادی کی تعریفیں کی جائیں, کوئی ایک بھی اس کا مقابلہ کر سکے, کوئی ایک بھی اس کا مقابلہ کر سکے. لیکن آج آزادی کا جو مفہوم رائج ہے, اگر ہم اس کو بہرا روی کہیں تو زیادہ مناسب ہے. نہیں ہے کہ آزادی وہ بہرا روی ہے جسے عام اصطلاح میں مادر پدر آزاد کہتے ہیں. اس انسان کو اللہ نے خلق کیا, اس قرآن کا جس آیت کا میں نے تذکرہ کیا اس کے آگے کا جملہ پر یہ تھا, کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم,
هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا ان خلقنا الانسان. آپ کو یہ بات سمجھنی ہوگی کہ آپ اللہ کی مخلوق ہیں اور آپ کے بارے میں سب سے بہتر رائے اللہ دے سکتا ہے جو آپ کے نبی کے ذریعے سے آپ تک پہنچنی ہے, جو آپ کے نبی کے ذریعے سے آپ تک پہنچنی ہے. اور اگر ہم اس انسان یعنی اگر ہم انسانیت پوری ان معصومین تک ہی اپنے افکار و نظریات اگر ان معصومین سے ہی لے رہے ہوتے نا تو یہ آج دنیا میں رائج اختلافات, یہ تفرقے, یہ سب ختم ہو جانا تھا, یہ ہونا ہی نہیں تھا. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے جب اپنے آپ اپنے رشتے کو توڑا اپنے اصل معلم سے, ہم نے جب اپنے رشتے کو توڑا اپنے اصل معلم سے کہ جس کا کام یہ تھا کہ جو میڈم نے اس سے پہلے آیت پڑھی سورہ جمعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. ہمارے پاس معلم رسول اللہ کی ذات ہی ہے, قرآن نے کہا, اس سے بڑی کوئی دلیل چاہیے؟ ہم جس نظریے کے بھی, ہم جس فرقے کے بھی, ہم جس مذہب کے بھی قائل ہیں, آپ کو رائے رسول اللہ ہی کی لینی ہے, نظریہ رسول خدا سے ہی لینا ہے. انسان کو اللہ نے خلق کیا اور اس نبی کو اس انسان کا معلم بنایا ہے. آپ کی ڈائریکشنز انہوں نے طے کرنی ہے, آپ کے نظریات انہوں نے طے کرنا ہے, آپ کے مفاہیم کو انہوں نے صحیح کرنا ہے. اصطلاحات, رائج اصطلاحات کی تعریف یعنی آپ ان کے سامنے پیش کریں, ان کے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. سب دھوکہ ہے, سب سراب ہے, سب فراڈ ہے. نتائج دیکھیے, بات میری ختم ہو گئی, نتائج دیکھیے آپ آج دنیا کی, کتنی خوبصورت دنیا بنائی تھی. کائنات سے شروع کریں, کتنی خوبصورت کائنات بنائی تھی. یہ کائنات اس کا ایک جز انسان ہے اور ایک جز سورج ہے, چاند ہے, یہ پانی, یہ پہاڑ ہے, یہ آب و ہوا ہے. آج ان علمی مراکز کو کہ جہاں ہم نے کہا کہ آپ اس وقت اپنی برین اسٹارمنگ کے اپنے پروسیس میں دماغ تیار ہو رہے ہیں آپ کے, آپ اس کے بعد شاید فکری کام نہیں کریں گے, یعنی اس ادارے سے یا ان اداروں سے فارغ ہونے کے بعد آپ پھر ذہنی اور فکری کام نہیں کریں گے, نہ ذہنی نشو نما نہ اپنی جسمانی نشو نما, سب ختم. جو ہونا ہے یہی ہونا ہے, اس کے بعد آپ پریکٹیکل لائف میں اترتے ہیں. اور آپ کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ اب بس پیسہ بنانے کی مشین. اس لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے آپ کو اکائی سمجھیں, اکائی اس کائنات کی جس میں سوائے خوبصورتی کے کچھ نہیں تھا. مفہوم خوبصورتی بھی میں نے کہا نا, جیسے مفہوم آزادی سے آیا بہت ہی برا تاثر, ایسے مفہوم خوبصورتی کا بہت برا مصداق ہمارے ذہنوں میں. اس دنیا میں سوائے خوبصورتی کے کچھ نہیں ہے اگر یہ ویسی رہ جائے. لیکن وہ لوگ کہ جنہوں نے آپ کو ایک معاشرتی حیوان لکھا اور علم کی تعریف بھی خود کی, آزادی کی تعریف بھی خود کی, استقلال کی تعریف بھی خود کی, نظام حکومت کی تعریف بھی خود کی, انہوں نے کیا استفادہ کیا اس علم سے؟ وہ بم بنا دیے
کہ جنہوں نے صرف انسانیت کو نقصان نہیں پہنچایا زمین کے اوپر، یا وہ کارخانے لگا دیے کہ جس نے صرف اس انسان کو مشینری کے طور پہ استعمال نہیں کیا، بلکہ ان دونوں چیزوں نے اس کائنات کی خوبصورتی کو بھی متاثر کیا۔ یعنی اگر آپ نتیجہ ہی آج کہیں لے رہے ہیں، سن رہے ہیں کہ دنیا کا ایٹموسفیئر بالکل تبدیل ہو رہا ہے، تو یہ اللہ کا بنایا ہوا نظام نہیں ہے، یہ رسول اللہ کی بتائی ہوئی دنیا نہیں ہے۔ اب انسان اپنے ہاتھ سے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ وہ اسے علمی ترقی قرار دیتا ہے کہ وہ اپنے ہاتھ سے اس طرح کے کارخانے لگائے، اس طرح کے بم بنائے، جسے وہ ترقی کہتا ہے، کہ جو نہ صرف انسان کے لیے فائدہ مند نہیں کہ جس کا وہ دعویٰ کرتا ہے، بلکہ وہ اس خوبصورت کائنات کے لیے بھی نقصان دہ۔ کیوں؟ کیونکہ نہ آپ کا اور میرا اور نہ دنیا میں کسی کا معلم رسول اللہ رہے، اب نہ رہے۔ یہ کتاب اور یہ شخصیات اب ہماری زندگیوں پر مؤثر نہیں ہیں، آپ مانیں اس بات کو، مؤثر نہیں ہیں۔ ہم کتنا ان سے لے رہے ہیں، آپ پوری 24 گھنٹے اپنی زندگی کے، 24 گھنٹے زیادہ ٹائم نہیں، 24 گھنٹے میں دیکھیں آپ کا کتنا رابطہ ان شخصیات سے اور ان کتابوں سے ہے۔ آپ جتنی ویلیو اپنی کورس کی کتاب کو دیتے ہیں، اتنی ویلیو بھی قرآن کو نہیں دیتے۔ آپ جتنی اہمیت اپنے یونیورسٹی کے ٹیچر کو دیتے ہیں، اتنی حیثیت بھی آپ رسول اللہ کو نہیں دیتے۔ ہمارا معاشرہ خالی ہو رہا ہے، مسلمان معاشرہ کھوکھلا ہو رہا ہے۔ ہمیں دنیا، باہر کی دنیا کی فکر نہیں، ہم اپنے آپ کو سنبھالیں، آپ اپنے آپ کو سنبھالیں۔ اب یہ شخصیات کہ جنہیں ہم خود نہیں سمجھ رہے، نہ صرف خود نہیں سمجھ رہے بلکہ اتنا غلط تعارف دنیا میں ان شخصیات کا ہو رہا ہے، اسلام کے نام پر، مسلمان کے نام پر وہ استحصال کرتے ہیں اس وقت اسلام اور مسلمان کا، اور افسوس یہ کہ خود مسلمان کرتا ہے یہ کام، کہ شرمندہ ہے انسانیت، شرمندہ ہے مسلمانوں کے کیے ہوئے کاموں پہ۔ ہم انہیں مسلمان کہیں کہ جو انگریزوں سے بم خریدے، چل امید ہے کہ پڑھائی کے علاوہ بھی تھوڑا بہت ادھر ادھر آپ توجہ رکھتے ہوں گے، دنیا میں اس وقت کیا ہو رہا ہے، آپ کس طرح کی دنیا کا شکار ہیں۔ مسلمانوں کے نام پر یا مسلمانوں کی سرزمین پر حکومت کرنے والے، اپنے آپ کو اسلامی حکمران کہنے والے، نام نہاد مسلمان، آج اپنا زیادہ تر پیسہ انگریزوں سے اسلحہ خریدنے پر اور انہیں مسلمانوں پر برسانے پر خرچ کرتے ہیں۔ کمال ہے یہ، زوال کا کمال، جہالت کا عروج ہے یہ۔ تعلیمات انبیاء اس سے زیادہ پامال کی نہیں جا سکتی، اپنے آپ کو قرآن سے اس سے زیادہ رشتہ توڑا نہیں جا سکتا۔ آپ کے رسول کی حالت یہ ہے کہ قرآن نے ان کو ایک آدھ بار یہ بھی کہا کہ اے رسول، کہ آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے اس لیے کہ اس انسان کی ہدایت ہو جائے، کہا کچھ آرام کریں، کہا اپنے اوپر رحم کریں۔ قرآن مخاطب ہے رسول اللہ سے، واقعہ موجود ہے قرآن کی آیت سے، واقعہ موجود کہ صرف یہ سنا رسول اللہ اپنے زمانے میں، صرف یہ سنا کہ طائف میں، آپ کو معلوم ہے رسول خدا نے مدینے سے پہلے ایک سفر طائف کا کیا ہے، اور یہ پتہ چلا کہ طائف میں ایک غلام، طائف میں ایک قبیلے کا یا ایک خاندان کا ایک غلام جو مائل ہو رہا ہے رسول اللہ کے دین کی طرف، یعنی اسلام کی طرف، یہ صرف خبر پہنچی ہے، سفر کیا، طائف کا سفر کیا، یا کہ اس سے ملاقات کی۔ مکے کی زندگی ہے، طائف کا فاصلہ، اب تو میرا خیال ہے آسانی سے ابھی بیٹھے بیٹھے آپ گوگل پہ دیکھ لیں گے کہ کتنا فاصلہ ہے
اس مکے سے اس طائف کا، پہنچ گئے، اس سے ملاقات کی اور کہا کہ ہمیں خبر ملی کہ تم مائل ہو رہے ہو اسلام کی طرف. وہ خبر جھوٹی تھی، وہ خبر جھوٹی تھی، وہ مائل نہیں ہو رہا تھا، وہ کسی سے مذاق کر رہا تھا. کہا چلو ٹھیک ہے، اسلام قبول نہیں کرو لیکن طائف میں کسی کو بتانا نہیں کہ میں آیا تھا. لیکن اس نے کہا اس بات پر عمل کرنا تھا، اس نے اپنے مالک کو یہ بات بتا دی کہ وہ رسول جس کا تذکرہ چل رہا ہے مکے میں آیا، وہ طائف آیا تھا اور مجھے دعوت تبلیغ، مجھے مسلمان کرنے کی کوشش کی ہے. پتہ چل گیا اور وہ ایک جگہ ہے کہ جہاں پر اس مالک نے بہت سارے نوکروں کو اور کچھ پاگلوں کو اور کچھ بچوں کو جمع کر کے کہا کہ پتھراؤ کرو، اور رسول اللہ پہ پتھراؤ ہوا، پتھر برسائے گئے اور آپ نے سنا کہ ان کی نالے مبارک خون سے بھر گئی. یہ امت آپ کو جو اس وقت خود مسلمانوں پہ ہی بم برسا رہی ہو، یہ آپ کو رسول اللہ کی امت لگتی ہے؟ ہم اسے رسول اللہ جنہیں آپ رحمت للعالمین کہیں، عالم بھی نہ کہیں، رحمت مسلمان بھی نہ کہیں، جنہیں آپ رحمت للعالمین کہیں، یہ آپ کو وہ امت لگتی ہے اس وقت؟ یہاں یونیورسٹی کے گیٹ سے شروع ہوا ہے، یونیورسٹی کے گیٹ سے اور یہاں کے گیٹ تک یہ مسلمان کھڑا بیچارہ جسے آپ محافظ کہتے ہیں، حفاظت کر رہا ہے، ہاتھ میں اس نے آلے لیے ہوئے، چیک کر رہا ہے کہ کوئی بم کے ساتھ نہ آ جائے، چیک کر رہا ہے کہ کوئی اسلحے کے ساتھ نہ آ جائے. عیسائی ہے آنے والا، یہودی ہوگا، غیر مسلمان، دہریہ، کمیونسٹ نہیں. یہ مسلمانوں سے گھبرائے ہوئے کہ مسلمان ہی آ سکتا ہے اور آ کے ان محفلوں میں دھماکہ کر سکتا ہے، مسلمان ہی آ سکتا ہے اور یہاں پہ آ کے فائرنگ کر سکتا ہے. اجازت نہیں مل رہی ہمیں، بتایا انتظامیہ یونیورسٹی کی اجازت ہی نہیں دے رہی، اور موضوع بھی کیا ہے؟ حفاظت. اس پروگرام سے لے کر اس پورے پاکستان تک کا مسئلہ، اسکول بند کر دیے جائیں. کیوں؟ ہم حفاظت نہیں کر پا رہے. کس سے خطرہ ہے؟ یہودی آ رہا ہے، جو فلسطینیوں کا فلسطین میں یا لبنانیوں کا لبنان میں قتل عام کر رہا ہے، وہ آ رہا ہے کیا؟ امریکہ آ رہا ہے کہ جو پوری دنیا میں مسلمانوں کو قتل عام کر رہا ہے؟ نہیں، مسلمان ہی آ رہا ہے. اسکول بند کر دو. اب ہم اسکولوں کی حفاظت نہیں کر پا رہے، ہم یونیورسٹیز کی حفاظت نہیں کر پا رہے، ہم رسول اللہ کے نام پر جو پروگرام ارینج کیا اس کی حفاظت نہیں کر پا رہے. بات ختم ہو گئی. آپ کے لیے لمحہ فکر یہ ہے، موجود نظریات کے ساتھ ہی اپنی تربیت نہیں کرنی ہے آپ نے. آپ کے دماغ جس پروسیس کا شکار اس وقت ہیں، اس میں صحیح مطالب کو وجود میں لائیں. امت بننا ہے رسول اللہ کی آپ نے، آگے آپ کے ذریعے سے رسول نے متعارف ہونا ہے. مسلمانوں کے ذریعے سے آج رسول اللہ کا تعارف ہو رہا ہے، آئندہ بھی ہوگا. اپنے آپ کو بنائیں، قرآن کی امت بنے، رسول اللہ کی امت بنے، جس میں حقیقی ترقی ہے. یہ آج ایک بہت برا کانسیپٹ دیا گیا ہے کہ اگر زیادہ مذہبی ہوتے چلے جاؤ گے، زیادہ اسلامی ہوتے چلے جاؤ گے، اتنا ہی فاصلہ ہوگا تمہارا ترقی، اتنا ہی فاصلے زیادہ ہوں گے تمہارے ترقی سے، تمدن سے، کلچر سے، آزادی سے، فاصلے پر آ جاؤ گے. غلط کانسیپٹ ہے. آج ایک جگہ پر دنیا میں اسلامی حکومت بنی ہے، 37 سال ہوئے ہیں، یعنی ایران. جس مفہوم کو بھی آپ اٹھائیں، بحث کرنے کے لیے تیار ہوں، یہاں پر وقت نہیں ہے. جس مفہوم کو آپ اٹھائیں، ایران اپنے عروج پر ہے. لیکن میں سارے موضوعات نہیں، دو موضوعات صرف، علمی ترقی، کیونکہ ان کی اپنی ترقی ہے، ہماری طرح لی ہوئی نہیں ہے. آپ اٹھائیے جس شعبے میں بھی ہیں، جس موضوع کو بھی پڑھ رہے ہیں، حیران ہو جائیں گے آپ. حیران تو اب نہیں ہوں گے کیونکہ آپ کی عادت ہو گئی ہے، 12 سال تک آپ کا دماغ بنایا گیا ہے، اس لیے آپ حیران نہیں ہوں گے.
کہ کوئی کانسیپٹ کسی بھی موضوع پہ کسی مسلمان کا دیا ہوا نہیں ہے. سوشل سائنسز اٹھا لیجئے, پریکٹیکل سائنسز اٹھا لیجئے, ہر ایک میں آپ انگریز کو پڑھ رہے ہیں. اور جب تک آپ دوسروں کی تھیوریز پڑھتے رہیں گے اس کا مطلب ہے کہ آپ کا دماغ دوسروں نے بنانا ہے. آپ ان کے عبد ہیں, آپ ان کے بندے ہیں, آپ ان کی تھیوریز پڑھ رہے ہیں. آپ کر سکتے ہیں, آپ میں پوٹینشیل ہے, آپ عزم و ارادے کے مالک ہیں, آپ پہاڑوں کو ادھر ادھر کر سکتے ہیں اگر آپ صحیح طریقے سے قرآن کو پڑھیں. آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. ایک معاشرے نے کیا ہے, ایک ملک نے کیا ہے, اس نے اپنے علم کو نیشنلائز کیا ہے, علم کو نیشنلائز کیا ہے. آج امریکہ کی جنگ اس سے اس بنیاد پر نہیں کہ وہ ایٹم بم بنا رہا ہے, غلط بات ہے یہ, کیونکہ ان کے رہبر نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ ایٹم بم بنانا حرام ہے, اس لیے وہ ملک ایٹم بم کی طرف جائے گا, سوچنا بھی غلط ہے. وہ اس ایٹمی ترقی اور اس انرجی سے متاثر ہے کہ بھائی اگر یہ انہوں نے نیشنلائز کر لی تو ہم نے جو دنیا میں ڈھنڈورا پیٹ رکھا ہے کہ یہ تو بہت ہی مشکل, بہت ہی بڑا سبجیکٹ ہے, اس پہ تو بہت مشکل سے دنیا کا بڑا سرمایہ خرچ ہوتا ہے تو ایٹمک انرجی تک جاتا ہے. ایران نے کہا کوئی ایشو ہی نہیں ہے, بڑا سمپل ہے, بڑا سادہ ہے. دوسرا حکومتی نظام ہے, وہ اس رائج ڈیموکریسی سے بھی استفادہ کر رہے ہیں. بھائی کہ پوری ڈیموکریسی کو عنوان کے ساتھ نہیں لیا ہے انہوں نے, انہوں نے کہا مردم سالاری, اپنا نام دیا اس کو مردم سالاری, فارسی میں نام دیا اپنا, ہے وہی جمہوریت لیکن حقیقی معنی میں. یہاں والی رائج جمہوریت نہیں ہے کہ دو پارٹی نظام کے بعد انسان کو اس کے ذہنوں کو محدود کیا جائے کہ یہاں سے باہر نہیں نکلنا. آزادی کا غلط مفہوم, استقلال کا غلط مفہوم. میں بھی صرف دو ہی موضوعات بات کر سکا لیکن ہر موضوع پر کہ جس میں نیشنلائز کر لیا انہوں نے اپنے آپ کو, اتنے طاقتور ہو چکے ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل اپنے میڈیا پہ کہتا ہے کہ ہمارا دشمن پہلے نمبر پر ایران ہے, لیکن جرت نہیں کرتا کہ آئے اور آ کے ڈائریکٹ مقابلہ کرے. کیوں نہیں کرتا مقابلہ؟ کیونکہ معلوم ہے کہ یہاں کا مسلمان چند اور ممالک کی طرح کے مسلمانوں کی طرح کھوکھلا نہیں ہے, یہ بہت ہی پاورفل مسلمان ہے, یہ رسول اللہ کے دین پر ہے, یہ قرآن کو اپنی سب سے مقدس کتاب سمجھتا ہے. اس کا حکومتی نظام, اس کا تعلیمی نظام, معاشرتی نظام, اقتصادی نظام, دفاعی نظام, خاندانی نظام, یہ سب اس قرآن سے ماخوذ ہیں, سب قرآن سے لیے گئے ہیں. بہت شکریہ, بات ہماری ختم ہو گئی. صرف اتنا سا کہنا چاہتا تھا, لکی کے فقیر نہیں بنے, یہ وہ جگہ نہیں ہے کہ جہاں آپ مقلد بنے. یونیورسٹیز مقلد بنانے کے لیے نہیں ہے. پیچھے چلانا, اذان بھی شروع ہو گئی, کوشش کریں مجتہد بنیں, اپنے دماغ کو استعمال کریں, نئی تھیوریز دیں اور اس میں قرآن کا سہارا لیں, رسول اللہ کا سہارا لیں. یہ دو ہی آپ کو, آپ کے معاشروں کو اور مسلمانوں کو اوپر لے جا سکتے ہیں. بہت شکریہ. ایک گروپ پڑھنے محمد والے.